رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا لك الحمد يا الله خلقتنا وهديتنا وانقذتنا من النار الصلاة والسلام عليك يا رسول الله لقد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وأرشدتنا إلى السنة والجماعة وبك توجهنا إلى ربنا في هذه الساعة صلى الله عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاعتبروا يا أولي الأبصار صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قاسم محمد تاج رسول الله خاتمة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ واتم برہانہ وعظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ حمد و ثناء اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسم آئد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہربار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کے فضل و توفیق سے قرآن مجید قرآن رشید کے دروس کا سلسلہ جاری ہے. ربیع الجلال نے ہمیں سب سے جامع کتاب قرآن مجید قرآن رشید عطا کی ہے. اس میں ہماری زندگی کے ہر مسئلے کا حل موجود ہے. خالق کائنات جل جلالہ کا یہ کروڑوں بار شکر ہے کہ ہم انسانوں کے بنائے ہوئے قانون اور ضابطوں کے زیر سایہ نہیں بلکہ رب ذوالجلال کے عطا کردہ قانون کے زیر سایہ اپنی زندگی بسر کرتے ہیں. قرآن مجید برہان رشید میں سب کچھ ہے. اس کے ہوتے ہوئے پھر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرورت کیا ہے؟ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریح کے ہوتے ہوئے پھر امت کے فقہا کی آراء کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ کیونکہ ہم عقیدے کے لحاظ سے اہل سنت ہے اور فقہی
मसलक के लिहाज से, फिकी मजहब के लिहाज से इमाम आजम अबू हनीफा रोमान बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तकरीर करते हैं। इस सिलसिले में बहुत से सवालात जन्म लेते हैं, खुद तकरीर भी एक बहुत बड़ा मौजू है। अल्लाह ताला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी इमाम का फॉलोअर बनना कोई मालिकी है, कोई अम्बली है, कोई शाफी है, कोई हनफी है, ऐसा क्यों जरूरी है, या इसका जवाब क्या है? ये मुख्तलिफ सवालात आज मुख्तलिफ चैनलों पर, मुख्तलिफ फोरम पर उठाए जाते हैं। कुरान मजीद बुरहान रशीद जो किताब हिदायत है, इसको सामने रखते हुए हमने जिन सवालात का मैंने जिक्र किया, इसके अलावा बहुत से दीगर सवालात जो हैं उनका एक जामे जवाब बयान करना है और सुनना है। मेरी दुआ है खाल के कायनात जल्ला जलाल हम सबको कुरान सुन्नत का फाम अता फरमाए और कुरान सुन्नत के बलाव व तबलीग और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कुरान मजीद बुरहान रशीद यह चीज का तज़किरा है, लेकिन इसकी जामे तशरीह सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मौजूद है और सुन्नत के बगैर, हदीस रसूल अलैहिस्सलाम के बगैर कुरान मजीद बुरहान रशीद को समझा ही नहीं जा सकता। और खुद कुरान मजीद ने ही सुन्नत की तरफ मुतवज्जे किया है कि खाल के कायनात जल्ला जलाल इरशाद फरमाता है, वमा आताकुमुर रसूल फखुज़ू वमा नहाकुम अन्हु फन्तहू, जो तुम्हें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देते हैं वो पकड़ लो और जिससे वो रोकते हैं उससे रुक जा। कुरान मजीद बुरहान रशीद की दर्जनों आयात में सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुज्जियत और कतईयत को बयान किया है। कुरान मजीद बुरहान रशीद में नमाज का हुक्म है मगर नमाज की रकअतों का बयान नहीं, नमाज के तरीके का बयान नहीं, याद नमाज के फराइज और वाजिबात का बयान नहीं। ये सब कुछ सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मौजूद है। कुरान मजीद में ज़कात का हुक्म है मगर ज़कात का निसाब जिक्र नहीं, ऊँटों पे कितनी है, बकरियों पे कितनी है, सोने पे कितनी है, चांदी पे कितनी है, ये सब जिक्र हदीस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मौजूद है। कुरान मजीद में हज का हुक्म है मगर हज का तरीका मिलता है तो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है। इस बुनियाद पर तमाम पिलर्स ऑफ इस्लाम और कुरान मजीद बुरहान रशीद के जो अहकाम हैं उनकी तफसील और तशरीह खुद साहिब शरीयत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की, जिसके बगैर कुरान मजीद बुरहान रशीद को समझा ही नहीं जा सकता। लिहाजा वो एक फितना जो अपने आप को अहले कुरान कहते हैं और हदीस का इनकार करते हैं, वो खुद कुरान मजीद की आयात के मुनकर है, क्योंकि कुरान मजीद बुरहान रशीद की आयात में नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी वाजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की कतियत को जिक्र किया। अल्लाह तआला का फरमान है, वन नजम इज़ा हवा मा वल्ला साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बोलते हैं तो ख्वाहिश से नहीं बोलते, रब के हुक्म से बोलते हैं और अल्लाह की वाहिश से बोलते हैं। और खाल के कायनात जल्ला जलाल की वाहिश रेवलेशन की दो किस्में हैं, एक को वाह्य मतलूब कहा जाता है और दूसरी को वाह्य गैर मतलूब कहा जाता है।
वाह्य मतलूब जिसकी तिलावत हो यानी कुरान मजीद, और वाह्य गैर मतलूब हदीस मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस बुनियाद पर अल्लाह के फजल व करम से हम कुरान मजीद बुरहान रशीद के साथ साथ सुन्नत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तस्लीम करते हैं, और ये इस उम्मत का तुर्रा इम्तियाज है कि इस उम्मत ने सिर्फ अपनी किताब ही को महफूज नहीं किया बल्कि अपने नबी अलैहिस्सलाम की हर किताब को भी महफूज किया, और लाखों अहादीस आगे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये फरामीन उम्मत तक पहुंचे हैं। अगर आज यहूदियत और नसरानियत से उनके अम्बिया अलैहिस्सलाम के फरमुदात पूछे जाए तो फरमुदात अम्बिया अलैहिस्सलाम के कहाँ मिलेंगे, खुद आयात तब्दील कर दी गई और उनमें तहरीफ हो गई। लेकिन ये इस उम्मत का तुर्रा इम्तियाज है, इन्होंने 65 सेंसेस 65 उलूम सिर्फ हदीस की हिफाजत के लिए वजा किए, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की हिफाजत के लिए किसमें मिलावट ना हो, अपनी तरफ से कोई गड़बड़ ना करे, कोई जुमला घर के हदीस में दाखिल ना करे। 65 उलूम इस उम्मत ने अपनी ज़हानत से तैयार किए और उनमें फिर हजारों किताबें लिखी गई जिसमें टेस्ट और जो चेन है यानी सनद और मतन, इन दोनों के लिहाज से उनके अंदर उसूल और ज़ाबते बयान किए गए, और उन उसूल और ज़वाबित की रोशनी में आज भी जब किसी को शौक हो कि मैं हू बहू वो अल्फाज सुनूं जो हमारे आका अलैहिस्सलाम की मुकद्दस जुबान से निकले, तो हजार हा सही अहादीस का ज़खीरा हमारे सामने मौजूद है कि जो हू बहू इस पहले में हम तक पहुंचा कि उसमें एक हर्फ की तब्दीली भी नहीं हुई, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो फरामीन इस अंदाज में इस उम्मत ने महफूज किए हैं। कुरान मजीद और सुन्नत के साथ लफ्ज की हिफाजत का जो कंसेप्ट था, इसके साथ जो मफाहीम मानी और मतालिब है उनके लिहाज से भी इस उम्मत ने किरदार अदा किया। लिहाजा ज्यूरिसप्रूडेंस फिका इस उम्मत की इम्तियाजी शान, यहूदियत के पास कोई फिका नहीं, नसरानियत के पास कोई फिका नहीं, लेकिन ये मुसलमान है कि जिन्होंने कुरान और सुन्नत से मसले का हल तलाश करने के लिए मुस्तकिल ज़ाबते बनाए, जिनको पेश नज़र रखने से एक आयत से सैकड़ों मसाइल का हल मालूम होता है। इस उम्मत के बहुत बड़े फकीह हजरत सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला, वो अकेले उम्मत के लिए इतना बड़ा दस्तरखान तैयार करके गए, उन्होंने कुरान और सुन्नत से 5 लाख मसाइल हल किए, 5 लाख मसाइल हल करके उस उम्मत को अता दिए। इस बुनियाद पर किताब और सुन्नत के साथ फिक इस्लामी जो कुरान और सुन्नत को समझने के उसूल और ज़ाबते हैं, और फिर जुज़ियात का हक उसमें मौजूद है, ये इस उम्मत की हिदायत का एक रोशन सिलसिला। और ये बात भी हदीस शरीफ से साबित है, पुरानी आयात से साबित है कि अल्लाह ताला और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा जब उसमें शरायत पाई जाए तो उसकी किताब भी शरीयत ही की किताब है। अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, अल्लाह फरमाता है इताअत अल्लाह की करो और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करो, और जो तुम में से उलिल अम्र है उसकी इताअत करो। तो उलिल अम्र की इताअत ये हराम या नाजायज नहीं बल्कि अल्लाह के कुरान का हुक्म है। इसी बुनियाद पर जामे तिर्मिज़ी में हदीस भी मौजूद है कि जिस वक़्त हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को यमन का काजी बनाकर हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम रवाना कर रहे थे, आपने हजरत मुआज़ बिन जबल से ये पूछा, सरकार हालांकि दिलों के राज जानते थे, पूछा इसलिए कि मुआज़ बिन जबल जवाब देंगे, मैं तस्दीक करूंगा तो वो क़यामत तक मेरी उम्मत के मसले का हल हो जाएगा।
आपने पूछा बीमा तकदी या वास, वास यमन में जाके तुम फैसले कैसे करो, मैं जो तुम्हें काजी बना रहा हूं तो तुम्हारा तरीकेकार फैसला करने का क्या होगा। हजरत वाद बिन जबर रजी अल्लाह तआला ने कहा कि अकदी बिकिताबिल्लाह, मैं कुरान मजीद सामने रखूंगा और कुरान मजीद से मैं फैसले करूंगा। इन यमन के लोग जो मेरे पास केस लाएंगे उनका फैसला मैं कुरान मजीद की आयात को सामने रख के करूंगा। हमारे आका इस्लाम ने फरमाया इल्लम तजिद फी किताबिल्लाह, अगर तुम उस मसले का हल किताब में ना पाओ, यानी कुरान मजीद में उस मसले का हल तुम्हें ना मिले। एक है मसले का हल होना, एक है मिलना, ये दो जुदा चीजें। अगर तुम्हें उस मसले का हल कुरान में ना मिले तो फिर क्या करोगे? उन्होंने कहा कि अकदी बिसुन्नति रसूलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं फिर सुन्नत से फैसला करूंगा। हमारे आका इस्लाम ने फरमाया इल्लम तजिद फी सुन्नति रसूलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम्हें सुन्नत में भी उस मसले का हल ना मिले तो फिर तुम क्या करोगे? अब इमकान तो ऐसा था कि कोई ऐसा मसला जिस तरह आज दर्जनों सैकड़ों जदीद मसाइल है कि जिनके बारे में हमें सोचना पड़ता है, तो हमारे आका इस्लाम ने फरमाया कि तुमने मुझसे जो कुछ सीखा है इससे हट के अगर कोई सवाल आ जाए तो फिर तुम क्या करोगे? हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये नहीं कहा कि फिर मैं खामोशी से बैठ जाऊंगा, मैं नहीं बोलूंगा। हजरत मुआज़ बिन जबल ने यह जवाब दिया कि आज दाहे तो मेरा जी, कि जब मुझे कुरान से मसला ना मिला, मुझे सुन्नत से मसला ना मिला, तो मैं अपनी राय से इज्तिहाद करूंगा। आज दाहे तो मेरा जी, अपनी राय से इज्तिहाद करूंगा, यानी कुरान और सुन्नत के जो मसाइल मुझे आते हैं उनके जरिए से ये मसला मैं हल करूंगा और इसमें अपनी फिक्र को, सोच को, राय को दखल दूंगा। इस तरह मैं कुरान मजीद से मसला हल करूंगा सुन्नत से, कि वाज़े वो लिखा हुआ नहीं कुरान में न सुन्नत में वाज़े मौजूद है, मसला नया है, मैं उसमें इज्तिहाद करूंगा। आज ताहिद बिराजी, अपनी राय से मैं इज्तिहाद करूंगा। हमारे आका अलैहिस्सलाम ने इस पर उन्हें ये नहीं फरमाया कि ये नाजायज काम है कि ना तुम रब हो ना रब के रसूल हो और तुम अपनी राय दीन में दाखिल करने लगे हो, सरकार नाराज नहीं हुए, बल्कि फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी वफ़्फ़क़ा रसूला रसूलिल्लाह बिमा यर्ज़ा बिही रसूलुल्लाह सुभान अल्लाह। ये सारी तारीफ उस खुदा की है कि जिसने मेरे गवर्नर को वो बात कहने की तौफीक दी जिसे सुन के रब का रसूल खुश हो गया। हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब ये कहा आज ताहिर बिराजी, मैं अपनी राय से इज्तिहाद करूंगा, तो ये पहले उनकी राय थी, लेकिन जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्दीक कर दी तो फिर ये हदीस रसूल अलैहिस्सलाम, क्योंकि हदीस की ये एक मुस्तकिल किस्म है हदीस तकरीरी, कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई बात हो और सरकार उसकी तस्दीक करे, अगर कि वो सरकार का फरमान नहीं है लेकिन सरकार की तस्दीक से वो भी हदीस ही बन जाए। हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो जवाब दिया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जवाब को पसंद किया और उस जवाब की वजह से जिस वक्त सरकार की खुशनूदी सामने आ गई तो ये भी हदीस की किस्म बन गई और यहां से ये जवाब मिला कि कुरान और सुन्नत के साथ एक तीसरी चीज भी है जो इनसे जुदा नहीं, इन्हीं के फूलों की खुशबू है और उसको शरीयत ने ग्रेड दे दिया है। अब मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनके लिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये जायज करार दे दिया कि तुम कुरान और सुन्नत की रोशनी में इज्तिहाद करना अपनी राय के साथ, तो साथ ही यमन वालों पर लाजिम कर दिया कि जो मुआज़ बिन जबल बताएंगे तो उन्हें उस पर अमल करना है। इसको तकलीद कहते हैं कि इमाम के बाद दलील कौन को तकाजा दलील के बगैर तस्लीम कर लेना, यानी अवाम का ये निसाब नहीं कि वो हर मसले की दलील जाने, क्योंकि अमल के लिए इल्म काफी है किसी मसले का, ना तो उसकी दलील जरूरी है कि दलील आती हो।
अगर अपनी जगह उसकी दलील है, लेकिन अगर हर बंदे पर अमल के लिए दलील भी लाजम कर दी जाए तो हो सकता है अमल का वक्त ही गुजर जाए और दलील उसे आती ना हो। मिसाल के तौर पर कोई बंदा हज करने गया है, सारी जिंदगी इंतजार कर करके पहुंचा है, अब हज के फराइज क्या है, वाजिबात क्या है, हर एक की दलील क्या है, ये दलील जानना उस पर लाजम नहीं, उस पर फर्ज को जानना लाजम। और अगर उस पर यह लाजम करार दिया जाए कि हर एक की दलील समझे, याद करे, हो सकता है दलीलें याद करने तक हज का वक्त ही गुजर जाए और वो हज ही ना कर सके। इस वास्ते आवाम के लिए मसले का इल्म काफी है, ना कि जो हुक्म हो उसकी दलील भी ढूंढी जाए, और दलील अपनी जगह मौजूद होना जरूरी है। इस अमल को तकलीफ से ताबीर किया जाता है, तो तकलीफ शरीयत मुताहरा में हमारे आका अलैहिस्सलाम की जाहिर हयात में भी इसका झंडा लहरा रहा था। हालांकि उस वक्त जब हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु ने ये कहा था आज ताहिर बिराही, कि जब मुझे कुरान से मसला ना मिला और सुन्नत से मसला ना मिला तो मैं अपनी राय से इज्तिहाद करूंगा, हमारे आका अलैहिस्सलाम ये फरमा सकते थे कि मुआज़ बिन जबल इतनी जल्दी ना करो, अभी तो मैं तुम्हारे सामने दुनिया में मौजूद हूँ, सारा कुरान उतरा भी नहीं है, तो जितना तुम्हें आता है उससे अगर मसले का हल तुम्हें ना मिले तो तुम मेरे साथ राबता करो, क्योंकि तुम्हारे यमन जाने के बाद ही आयात का नुज़ूल होगा, हो सकता है जो बाद में आया उसमें मसले का हल हो, या मैं खुद तो सहबे शरीयत मौजूद हूं, तो जब तुम्हें सुन्नत से मसला ना मिले तो तुम मुझे खत लिखो, मेरे से राबता करो, मैं मसला बयान करूंगा। लेकिन हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त जब अभी वाहद का नुज़ूल हो रहा था उस वक्त भी मुज्तहिद को इज्तिहाद की इजाजत दे दी, और इसलिए दे दी कि आज अपनी जाहिरी हयात में ये काम करवाऊंगा तो कल उम्मत के लिए जायज होगा, अगर आप ना हुआ तो फिर आगे किसी के लिए किस तरह इसका दरवाजा खुलेगा। तो सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी वसम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगरचे उस वक्त अभी वाहद का नुज़ूल हो रहा था, सरकार साहिब शरीर खुद मौजूद थे, लेकिन हजरत मुआज़ बिन जबल رضی اللہ تعالی عنہ کو اجازت دے دی کہ وہ رائے سے اجتہاد کرے۔ اور یاد رکھیں رائے کی دو قسمیں ہیں، ایک رائے ہے محمود اور ایک رائے ہے مذموم، ایک ہے بری رائے، ایک ہے اچھی رائے۔ ہر جگہ رائے کو دخل نہیں دیا جا سکتا اور ہر ایک کی رائے مانی بھی نہیں جاتی، ہر سینہ نشے من نہیں جبریل امی کا، ہر فکر نہیں طائر فردوس کی سیاح، وہ فکر خدا داد سے روشن ہے زمانہ، آزادی افکار ہے ابلیس کی ایجاد۔ ایک رائے وہ ہے جو رب کے حکم کے مقابلے میں کوئی لے آئے، جس طرح کہ آج کے نام جان روشن خیال وہ اپنی طرف سے آئی تھنک کہہ کے اپنی رائے پیش کرتے ہیں، انہیں یہ پتہ نہیں کہ ادھر اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے، سنت کا فیصلہ کیا ہے، وہ کہتے ہیں میں یہ سوچتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں۔ ایسی رائے کو مضمون کہا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں اول من قاس ابلیس، کہ سب سے پہلے جس نے قیاس کیا وہ شیطان تھا، کہ جس وقت رب ذوالجلال نے سجدے کا حکم دیا اس نے سجدہ کرنے سے انکار دیا اور اپنی رائے پیش کی۔ رائے کیا تھی؟ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، رب تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا، اور آگ اوپر جاتی ہے مٹی نیچے آتی ہے، تو جن چیز اوپر جائے وہ افضل ہے، تو جو افضل سے بنے وہ بھی افضل ہے، تو پھر افضل غیر افضل کو سجدہ کیسے کرے؟ تو یہ اپنا وہ اپنی رائے پیش کر رہا تھا رب کی حکم کے سامنے۔ مسترد اس لیے ہے کہ چونکہ رب کا فرمان آ چکا ہے، اللہ کے فرمان کے ہوتے ہوئے کسی کو رائے دینے کی اجازت نہیں ہے، وہاں رائے کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ جب اللہ کا فرمان ہو، ہمارے آقا علیہ السلام کا فرمان آ جائے، قرآن کہتا ہے ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم، جب اللہ کا حکم آ جائے اور اللہ کے رسول علیہ السلام کا حکم آ جائے تو مومن کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ اپنی رائے مقابلے میں لائے۔ مومن کے لیے ضروری ہے کہ سر تسلیم خم کرتا ہو رسول کی تسلیم۔ اس واسطے قیاس کے لحاظ سے جو قیاس مضموم ہے ہم اس کے حامی نہیں ہیں، ہم قیاس محمود کے حامی ہیں، اور اس کی شرطیں ہیں ہمارے اصول میں کہ یہ وہاں ہوگا جہاں نص قرآنی یا سرکار کا فرمان موجود نہیں ہے، تو وہاں اس کی اجازت ہوگی۔
اور اس سے پھر مسائل اخذ ہوں گے, اور یہ اس امت کی زرخیزی ہے فکر کی, اور اس امت کا پورا انجاز ہے کہ اس نے باقاعدہ فقہ کا ایک گلستان آباد کیا, اور یہ اپنی طرف سے مسئلہ اور حکم تیار نہیں کرتے بلکہ رب اور رب کے رسول علیہ السلام کے دیے ہوئے حکم کا اظہار کرتے ہیں. یعنی یہ مزیر حکم ہے, مثبت حکم نہیں. حکم تو اللہ تعالیٰ کا ہے, اللہ کے رسول علیہ السلام کا. مجتہد کی یہ شان نہیں کہ وہ اپنی طرف سے گھر کے شریعت بنا, اس کا مقام یہ ہے کہ وہ صرف شریعت کو ظاہر کرتا ہے, اس کی یہ حیثیت ہے, اور یہ حیثیت قرآن و سنت اس کی تسلیم کی گئی. جب حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمارے آقا علیہ السلام سے پوچھا, وہ جب اوس میں حدیث بھی موجود ہے کہ ان جا بنا امر لیس فیہ امر ولا لہی فما تأمرنا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر کوئی ایسا مسئلہ ہمارے پاس آئے کہ جس مسئلے کے بارے میں کوئی امر بھی نہ ہو کوئی نہی بھی نہ ہو, ایسی چیز ہے کہ نہ اس کے بارے میں ہمیں یہ معلوم ہے کہ قرآن و سنت میں یہ کام کرنے کا حکم ہے, اور نہ یہ پتا ہے کہ قرآن و سنت میں اس سے روکا گیا ہے, اگر کوئی ایسا مسئلہ آ جائے تو پھر ہم کیا کریں؟ تو ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, شابر الفقہا اول عابدین, کہہ لی جو فقہا اور عابدین صوفیاء ہیں ان سے مشورہ کرو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا تو اپنا معاملہ نہیں تھا, وہ تو خود مدینہ العلم کے باب ہے, مگر اگلی امت تک جو قیامت تک انہوں نے اپنا گزارا کرنا تھا اور قرآن و سنت کی روشنی میں زندگی بسر کرنی تھی, تو یہ اصول عطا کیا گیا کہ جس وقت قرآن و سنت کی روشنی کے اندر کوئی مسئلہ حل کرے گا, وہ کسی صدی کا بھی انسان ہو, اگر اس میں شرائط پائی گئی ہے اجتہاد کی, تو پھر جو اس کا فتویٰ ہوگا اس کو ہی شریعت مصطفی علیہ السلام سے تعبیر کیا جائے گا. اس سلسلہ میں قیاس سے جس طرح مسائل کا حل ہوتا ہے, اس کی ایک مثال ذہن میں رکھی ہے. قرآن مجید قرآن رشید میں رب ذوالجلال نے فرمایا, انزل من السماء ماء فسالت اودیۃ بقدرها, اللہ نے آسمان سے پانی کو نازل کیا تو وادیاں اپنی اپنی گنجائش کے مطابق بہنے لگی. اس پانی سے مراد حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, علم دین ہے, وحی کا نور ہے. یہ اس پانی سے مراد وہ پانی نہیں جو کالے بادلوں سے برستا ہے اور زمینوں کو سیراب کرتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں, اس پانی سے مراد وہ علم ہے جو مدینہ منورہ کے ابر کرم سے برستا ہے اور سینوں کو سیراب کرتا ہے. سبحان اللہ, انزل من السماء ماء, اللہ نے آسمان سے پانی کو نازل کیا, فسالت اودیۃ بقدرها, تو وادیاں اپنی اپنی گنجائش کے مطابق بہنے لگی. یعنی جس طرح ظاہری بارش ہوتی ہے اس کے لیے بڑی وادی کے حصے زیادہ پانی آتا ہے, چھوٹی وادی میں تھوڑا ہوتا ہے, ایسے ہی یہ علم بھی کسی کے سینے میں زیادہ ہے کسی کے سینے میں کم ہے, تو یہاں علم کو پانی سے تشبیہ دی گئی. اور ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان صحیح بخاری میں موجود ہے, مثل ما بعثنی اللہ به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكسی, فرمایا مجھے میرے رب نے جو علم دیا ہے اس کی مثال بارش جیسی ہے. بارش کیسی؟ جو موسلا دھار برسے, اور کیسی؟ جو پوری کائنات پہ برسے. یعنی ایسی نہیں کہ جو رم جم ہو اور پھر بھی پیاس نہیں کی باقی رہ جائے, فرمایا وہ جو پیاس بجھا دے, اور صرف ایک شہر کی نہیں پوری کائنات کی پیاس بجھا دے. اب یہ قرآن و سنت دونوں کے اندر پانی جو ہے اس کے ساتھ علم کو تشبیہ دی گئی, اور ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر آگے زمین کی قسمیں بیان کی, فکانت منہا طائفہ طیبہ, ایک ہے میرا زمین, وہ کیا کرتی ہے؟ سرکار فرماتے ہیں, قابلۃ الماء فانبتت الکلم رشب الکثیر, وہ آسمان سے اترے ہوئے پانی کو جذب کر لیتی ہے, اور جذب کر کے کیا کرتی ہے؟ اسی پانی کو, کیونکہ قرآن کہتا ہے اخرجنا به من کل الثمرات, ہر پھل میں وہی پانی ہے جو آسمان سے اترا ہے. آسمان سے اترا, زمین نے جذب کیا, پھر زمین سے وہ پانی پھر پھل میں آ گیا, کا وہ انگور ہے, کھجور ہے, آم ہے, مالٹا ہے, ان سب کے اندر وہی پانی ہے جو آسمان سے اترا تھا. اب آسمان سے جب پانی اترا تھا,
ये जाहिरी जमीन के लिए जाहिर बारिश है और फिर उसकी जाहिरी प्रोडक्शन है, और इल्म की बरसात के लिए सीनों की जमीन है और फिर सीनों की जमीन की पैदावार है। जिस तरह जाहिरी बारिश के लिए जाहिरी जमीन से जो पैदावार हासिल होती है उसको कोई मिलावट से ताबीर नहीं करता, बल्कि उसको जमीन के हुस्ने किरदार से ताबीर किया जाता है। कोई ये नहीं कहता कि ये तो जमीन ने बिदत का इंतकाब किया, वो H2O फार्मूला था पानी का, इसने तो उसने तब्दीली कर दी है, ये माटे का जूस बना दिया है, ये आम का जूस बना दिया है, ये खजूर में आके बदल गया है, ये तहरीफ हो गई है, तब्दीली हो गई है, लिहाजा इन फलों में से किसी फल का जूस इस्तेमाल करना नाजायज है, क्योंकि वो आसमान से उतरा था, उसमें जमीन ने तब्दीली कर दी। आज तक किसी अकलमंद को तुमने ये गुफ्तगू करते नहीं सुना, बल्कि ये अल्लाह की कुदरत है कि जमीन को उसने कैसी शान दी कि आसमान से उतरा था पानी तो एक तरह का था, और जमीन ने जब वापस लौटाया है तो उसको सैकड़ों जायके और खुशबूएं अदा कर दी, और उसके अंदर विटामिन है, बीमारियों का इलाज है, उसके अंदर कुवत है। तो जिस तरह जाहिरी बारिश की जाहिरी जमीन की पैदावार उस जमीन का किरदार और हुस्न व खूबी है, इस तरह सीने भी कुछ ऐसे हैं जिनमें इज्तिहाद की शान है, वो आसमान से उतरे हुए पानी यानी कुरान व सुन्नत को जज्ब करते हैं, पर अगर इमाम आजम का सीना हो तो 5 लाख फल तैयार कर। जिस तरह वो जाहिरी बारिश से जाहिरी जमीन से जो पैदावार हासिल हुई उस पर इतराज नहीं कि ऐसा क्यों हो गया, वो पानी वैसे ही रहता, ये आम का क्यों बना, ये वाजे का क्यों बना। इतराज इसलिए नहीं कि टेस्ट बर्फ जुदा जुदा है, विटामिन की जरूरत जुदा जुदा है, बीमारियों का इलाज जुदा जुदा है, तो उस असल वही है पानी जो आसमान से उतरा, वो ना होता तो जमीन कहां से लाती, लेकिन किरदार तो जमीन का भी है, मगर उस किरदार की बुनियाद पर यह नहीं कहा जा सकता कि यह सब कुछ अब नाजायज हो गया है, आसमान वाला पानी नहीं रहा और इसका इस्तेमाल नाजायज हो जाए। नहीं, इसको सब जायज समझते हैं। वैसे ही कुरान और सुन्नत का जो रोशन और खुशबूदार सिलसिला है वो पानी मुज्तहिद के सीने ने जज्ब किया, और जज्ब करके उसने इज्तिहाद करके उम्मत को ये फ्रूट फिके इस्लामी की शक्ल में अदा कर दिया। तो इसको क्यामत तक लोग खाएंगे तो ये खिलाफ शरा काम नहीं कर रहे, कुरान और सुन्नत की खुशबू पे गुजारा कर रहे। जिस तरह हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाहु तआला को हमारे आका अलैहिस्सलाम ने इजाजत दे दी, जिस तरह हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाहु तआला को हमारे आका अलैहिस्सलाम ने इजाजत दे दी, असल वही है। किसी इंसान की ये हैसियत नहीं कि वो अपनी तरफ से लेजिस्लेटिव अंदाज में अपने कानून वजा करे, ये फकीर का काम नहीं, ये मुज्तहिद का काम नहीं। कानून अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का है, ये उसी कानून की रोशनी में आगे करंट इश्यूज को हल करेंगे, उसी की रोशनी में। सिर्फ इनका काम जाहिर करना है, सब कुछ आया हुआ है कुरान और सुन्नत के अंदर, लेकिन जाहिर नहीं है। हमारी आंखें देखती नहीं, मुज्तहिद की आंख को नजर आ जाता और वो जाहिर कर देता है। और ये इमाम आजम अबू हनीफा का मुशाहदा देखो, तारीख बगदाद में लिखा है, कूफा की मस्जिद में बैठे वुजू कर रहे थे तो साथ ही दूसरी तरफ एक शख्स वुजू कर रहा था, उसका पानी नीचे से यानी नाली से बह के आपकी तरफ से गुजर रहा था। तो इमाम आजम अबू हनीफा ने फरमाया, तुम्हें शर्म नहीं आई कि फलां गुनाह करके आए हो, वो तुम्हारा गुनाह अब इस पानी में नजर आ रहा है। अब क्यामत तक का भाई विजडम, क्यामत तक की टेक्नोलॉजी कोई ऐसी लेबॉरेटरी तैयार नहीं कर सकेगी कि जिसकी वजह से उसमें पानी डाले तो पानी के अंदर बंदे के गुनाह नजर आए कि कबीरा किया है या सगीरा किया है। लेकिन इमाम आजम अबू हनीफा की आंख तो यहां तक देखने वाली थी इस बुनियाद पर, यानी उन्होंने जिस वक्त कुरान और सुन्नत को देखा उससे मसायल अखज किया। और ये इसकी एक मिसाल यूं भी समझिए, जिस तरह के ये जो इलेक्ट्रिसिटी है, बिजली, आज तो हर बंदा इससे मुतारफ हो गया। जिस वक्त ये नई इजाद 10 कमरों से इसकी वायर गुजर के 11वें में जा रही थी और वहां होल्डर लगा हुआ था,
और होल्डर पे बल्ब था और कमरा रोशन था, लेकिन जिन 10 कमरों से तार गुजर के आ रही थी उन 10 में अंधेरा था। लोग यही समझ रहे थे कि इस बिजली का काम एक कमरे को रोशन करना है, लेकिन जिसको महारत थी उसने 10 कमरों में भी होल्डर लगा दिए और 10 में बल्ब लगा दिए, वो 10 भी रोशन हो गए। अब वो 10 किसी और बिजली से रोशन नहीं हुए, पहली से ही हुए। लोग समझ रहे थे कि सिर्फ वही रोशन है, लेकिन इसको पता था जिससे वो रोशन है उससे ये 10 भी रोशन हो सकते हैं। उसने बिजली को जाहिर कर दिया। ये काम है मुज्तहिद और फकीह का। आम लोग समझते हैं क्योंकि कुरान की आयात का नुज़ूल जुजी जुजी मसले में हुआ, एक एक में, और फकीह उसकी इल्लत तलाश करता और फिर जहां इल्लत आती है वहां होल्डर लगा के बल्ब लगा देता। सुभान अल्लाह। मिसाल के तौर पर शराब हराम है तो इल्लत क्या है कि ये मुश्किल है, नशा आवर है। अब मुज्तहिद ने ये जहां जहां इल्लत नजर आ रही थी वहां वहां हुरमत का होल्डर लगा के बल्ब भी लगा दिया, क्योंकि फलां चीज में भी इल्लत है तो वो भी हराम है, फलां में इल्लत है तो वो भी हराम है। इस तरह यानी कुरान मजीद से मसाइल का हल किया जाता है और ये फिर लाखों तक मसाइल पहुंचते हैं। आयत एक मसले में उतरी, हदीस का शान वरूद एक मसले के लिहाज से था, मगर मुज्तहिद की शान है उसको इल्लत का पता है और वो इस तरह। अब ये जिसने बल्ब लगाया है ये कोई ट्रांसफार्मर या बिजली घर नहीं है, ना खुद बिजली है, ये एक अलहदा है, लेकिन इसको उसकी समझ है और उसी से जिससे 11 कमरा रोशन था इसने 10 भी रोशन कर दिए हैं। इस बुनियाद पर मुज्तहिद हर चीज साहिब शरीयत नहीं कि वो कानून बना रहा हो अपनी तरफ से, नहीं बने हुए कानून को जाहिर कर रहा। जिस तरह की इंसान के बदन में खून है और ऊपर से थोड़ा सा जिस वक्त चमड़ा जो है उस पे खराश आता है तो वो खून जाहिर हो जाता। अब ऊपर वो जो पर्दा था वो हटा है तो नीचे से खून जाहिर हो गया। घड़ा पानी का भरा हुआ था और ऊपर ढकना रखा हुआ था, ढकना हटाया है तो पानी नीचे से जाहिर हो गया। इस तरह यानी कुरान और सुन्नत के अहकाम फकीह और मुज्तहिद ने जाहिर किए हैं, अपनी तरफ से घड़े नहीं अपनी तरफ से बनाए नहीं। ये प्रोपेगंडा है उन लोगों का कि जो कुरान और सुन्नत की इस जामे तशरीह के दुश्मन है और वो कहते हैं कि ये देखो इन्होंने अपने नबी बनाए हुए हैं और उनकी तकलीद कर रहे हैं, उनके पीछे चल रहे हैं। कोई मुज्तहिद कोई फकीह उसकी ये हैसियत नहीं है कि वो शरीयत बनाए, उनका मकाम ये है कि वो शरीयत समझाए और जाहिर करें उस हुक्म को जो हुक्म शरीयत में मौजूद है उसकी इल्लत को सामने रखकर वो जिस वक्त हुक्म लगाते हैं। अल्लाह के फजल से हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ये तरीका समझाया और उसकी बरकत ये हुई कि उम्मत की हर सदी के अंदर फिर ये मसाइल हल होते गए और आज इतना बड़ा जखीरा है फिक्र इस्लामी का, ये इस उम्मत का तुर्रा इम्तियाज बन गया। ये किताबें तो और उम्मतों के लिए भी आती रही मगर उनके पास 4 सफे की भी फिका नहीं है और हमारे पास हजारों जिल्दों में फिका हो मौजूद है। एक शख्स ने कहा इन उख्ती नाजरत अन तहुज्जा व इन्हा मातर, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी हमशीरा ने नजर मानी थी कि वो हज करेंगी लेकिन वो हज किए बगैर फौत हो गई है, तो क्या ऐसा हो सकता है कि उनकी जगह मैं हज कर दूं और नजर मेरी हमशीरा की पूरी हो जाए? हमारे आका अलैहिस्सलाम हाँ या ना के अंदर मुख्तसर जवाब दे सकते थे, लेकिन आपने सहाबी पे क्रॉस क्वेश्चन कर दिया, उसी से जवाब दिलवाया ताकि पता चले मेरी उम्मत को कि कुछ मालूम हो तो उसके जरिए से आगे मालूम कैसे किया जा सकता है। यानी कुरान मजीद बुरहान रशीद की आयात में जो इल्म जाहिर में है उसके जरिए से नए पेश आने वाले मसाइल को कैसे हल किया जाएगा। हमारे आका अलैहिस्सलाम को सलाम ने यह ट्रेनिंग दी। अब सहाबी ने पूछा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मैं हज करूं तो मशीरा का हज हो जाएगा? तो हमारे आका अलैहिस्सलाम को सलाम ने फरमाया लौकान अलैहा दैनुन अकुलता कादिया, तुम मुझे यह बताओ अगर तुम पे कर्ज होता और तुम अपने पैसों से हमशीरा का कर्ज अदा करते
بتاؤ ادا ہوتا یا نہ ہوتا۔ انہوں نے مسئلہ پوچھا ہے حج کا، سرکار لے گئے ہیں قرض کی طرف، ان کو سمجھانا تھا۔ اور چونکہ حج من وجہ بدنی عبادت ہے، من وجہ مالی عبادت ہے، اور ادھر قرض وہ مالی معاملہ، میرے آقا علیہ السلام والسلام نے اس کے ذریعے جب ان کے سوال کیا اگر تمہاری مشیرہ پہ قرض ہوتا تم ادا کرتے تو قرض ادا ہوتا یا نہ ہوتا، تو یہ چونکہ آسان مسئلہ تھا، صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو مجھے بھی معلوم ہے کہ مشیرہ کی قرض کی جگہ میں اپنے پیسے دے دوں گا تو قرض ادا ہو جائے گا۔ تو ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا فَقْدِ دَيْنَ اللَّهَ فَوَ أَحَقُ بِالْقَضَى، پھر اللہ کا قرض بھی پورا کر دو وہ زیادہ حقدار ہے اس کے قرض کو پورا کیا۔ تو فرمایا حج تم کرو گے گناہ تمہارے بھی جڑیں گے، نظر تمہاری مشیرہ کی بھی پوری ہو جائے گی۔ تو جواب اس طرح دیا کہ جواب دینے کا طریقہ بھی سمجھا دیا کہ جو معلوم ہو اس کے ذریعے اس آگے مسئلہ کیسے معلوم ہوگا، یہ اس امت کا پورا امتیاز ہے کہ اس طرح ذہن کھولا ہمارے آقا علیہ السلام نے امت کا اور اس کو روشنی عطا کی۔ اب احرام صحابی باندھیں گے، طواف وہ کریں گے، وقوف وہ کریں گے، تھکاوٹ ان کو ہوگی، گناہ ان کے بھی جھڑیں گے، نظر ہمشیرہ کی بھی پوری ہو جائے گی۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو طریقہ عطا کیا تھا، اتفاق ایسا ہے کہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس وقت دنیا میں آئے کہ جب اس کی شدید ضرورت تھی کہ علم دین کو مدون کیا جائے، کمپائل کیا جائے اور اس کو اصول بدلا کیا جائے، کیونکہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایک کر کے دنیا سے اٹھتے جا رہے تھے۔ آخری چند صحابہ سے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات ہوئی، اور آپ نے ان صحابہ کے علاوہ یعنی سینکڑوں تابعین سے بھی پڑھا، اور صورتحال یہ تھی کہ دوسری صدی ہجری کے اوساط تک بہت سی قومیں دائرہ اسلام میں داخل ہو چکی تھی جن کی مادری زبان عربی نہیں تھی، اب خود عربوں کے لیے بھی عربی میں الجھنیں پیدا ہو رہی تھیں، کیونکہ جب امیزش ہو گئی مختلف بولیوں کے لوگ مدینہ منورہ میں، مکہ مکرمہ میں، اسلامی سلطنت میں جب گھل مل گئے فتوحات کے بعد، اب زیادہ ضرورت محسوس ہونے لگی کہ علم شریعت کو مدون کیا جائے۔ اور ادھر میرے آقا علیہ السلام کا یہ فرمان ہے کہ ان اللہ لا یقبل العلم انتظار ینتظر من قلوب الرجال بل انما ینتظر بموت العلماء، فرمایا رب یوں نہیں علم چھینے گا کہ رات کو بندہ عالم سوئے اور صبح اٹھے تو جاہل ہو۔ ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں یوں نہیں علم اٹھے گا، علم علماء کے فوت ہونے سے اٹھ جائے گا، جون جون فوت ہوتے جائیں گے علم اٹھتا جائے گا۔ وہ صحابہ جو آسمان ہدایت کے ستارے تھے، ہم جیسے کروڑوں ان میں سے کسی ایک کا مقابلہ نہیں کر سکتے، جب وہ دنیا سے جا رہے تھے اور پھر ادھر سے جہالت کا حملہ ہو رہا تھا اور پھر عربی زبان کے اندر امیزش ہو رہی تھی، یہ وہ زمانہ تھا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کو رب ذوالجلال نے توفیق دی اور انہوں نے علم شریعت کو یوں مدون کیا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو کہنا پڑا کہ قیامت تک جس نے دین کی روشنی میں زندگی گزارنی ہے اس نے امام ابو حنیفہ کے لنگر کے ٹکڑے کھا بھی گزارے۔ ابی حنیفہ عیال کا لغوی معنی بال بچے ہیں، امام شافعی کہہ رہے ہیں قیامت تک کے لوگ بال بچے ہیں ابو حنیفہ کے، دین کے لیے انہوں ابو حنیفہ کی طرح متوجہ ہونا پڑے گا، چونکہ امام موفق کہتے ہیں ابو حنیفہ اول من دبر علم احادیث الشریعہ، امام ابو حنیفہ وہ پہلے انسان ہیں جنہوں نے اس شریعت کے علم کو مدون کیا۔ اب یہاں بھی سوال پیدا ہوتا ہے، ایک تو یہ کیا پھر یہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ سے بڑا کام کر گئے کہ یہ پہلے ہیں کہ جنہوں نے یہ کام کیا، دوسرا کہ جو پہلوں نے نہ کیا انہوں نے کیوں کیا، یہ تو بدعت کر رہے تھے۔ تو دونوں سوالوں کا جواب یہ ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو کتاب لکھنے کی ضرورت نہیں تھی، کانت قلوبہم صناديق علومہم، ان کے دل ہی علموں کے صندوق تھے۔ ہمیں کروڑوں کتابوں سے بھی نہیں ملتا جو ان کو ایک نگاہ نبوت سے ملتا تھا۔ ایسا نہیں کہ امام ابو حنیفہ نے وہ کارنامہ کیا کہ جو صحابہ نہیں کر سکے، نہیں،
وہ کیا کہ جس کی پہلے ضرورت نہ تھی لیکن جب ضرورت پڑی تو سب سے پہلے انہوں نے کیا۔ اس واسطے صحابہ پر ان کی برتری نہیں، ترجیح نہیں، جب ضرورت پڑی تو زمانہ ان کا تھا اور رب ذوالجلال نے ان کو پھر توفیق دی اور پھر بدعت نہیں کی۔ اس واسطے کہ جب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرکار فرما چکے تھے تو مثال تو پہلے موجود تھی، اور جس وقت قرآن مجید کی آیت انہیں امر کی طرف متوجہ کر رہی ہے تو مثال تو پہلے موجود تھی۔ اور جب قرآن کہہ رہا ہے وَتَّبِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ کہ جو شخص میری طرف جھک گیا ہے تو بھی اس کی پیروی کرو، اگرچہ وہ غیر نبی ہے اس کی طرف قرآن نے متوجہ کر دیا۔ اس بنیاد پر حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے وہ زمانہ جب پایا آپ نے اس کے اندر علم شریعت کو مدور کیا اور اس کے اندر اتنی احتیاط کی، اتنا اہتمام کیا۔ مسند خوارزمی میں یہ لکھا ہے ان الامام اجتمع معه الف من اصحابہ، امام اعظم ابو حنیفہ اگر اکیلے بیٹھ کے بھی یہ کام کرنا چاہتے تو کر سکتے تھے، مگر انہوں نے 1000 علماء کا بورڈ تیار کیا۔ یعنی آج اتنی صدیوں کے بعد بھی کسی ملک کی اس انداز کی سٹیٹس کی پارلیمنٹ نہیں ہوگی جتنی بڑی فقہ کی پارلیمنٹ امام اعظم ابو حنیفہ اجتمع معه الف من اصحابہ، 1000، اور وہ 1000 باقی علماء تھے، ہم جیسے نہیں تھے، یعنی ہر ایک ان میں سے ایسا تھا جو زمانے کا مبتدا تھا۔ وَأَجَلُّهُمْ أَفْضَلُ أَرْبَعُونَ قَدْ بَلَغُوا حَدَّ الِاجْتِهَادِ، اور ان 1000 میں سے 40 خود مجتہد بھی تھے۔ امام اعظم ابو حنیفہ کی اس شورا کے اندر اور 40 مجتہد بھی بیٹھے ہیں، اور پھر 1000 علماء ہیں، اور مہینہ مہینہ ایک ایک مسئلے پہ بحث ہوتی ہے، اور امام اعظم ابو حنیفہ نے ان کو یہ اصول دیا اس مسئلے کے بارے میں تمہیں جو آیت آتی ہو، جو حدیث آتی ہو، جو علم ہو تمہارے پاس، تم نے وہ ظاہر کرنا ہے۔ مسئلے کا فیصلہ پہلے نہیں لکھا جائے گا، جو طے ہوگا فیصلہ وہ ہوگا۔ اللہ اور کہا کہ لوگ میرے لکھا ہوا جب قیامت تک مانیں گے تو لوگ مجھے پل صراط بنا لیں گے، مجھے جہنم کے اوپر پل بنا لیں گے، وہ تو مجھ سے گزر کے پار ہو جائیں گے، خمیازہ مجھے بھگتنا پڑے گا۔ اس واسطے اے علماء تمہاری میرے ساتھ ہمدردی یہ ہے کہ جہاں کمزوری دیکھو تو فوراً بولو، جہاں میں ناجائز کہوں تو مجھے ٹوکو، جہاں کوئی مسئلے میں خامی ہو تم بتاؤ کہ یہ فلاں آیت کے خلاف ہے، فلاں حدیث کے خلاف ہے، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ اس طرح کئی کئی مہینے ان سے حوار علمی مکالمہ ہوتا، ڈائلاگ ہوتا، مواصلہ ہوتا، مذاکرہ ہوتا، مناظرہ ہوتا، اس کے بعد جو طے ہوتا تو فرماتے ہیں ابو یوسف اس کو فلاں باب میں لے لو۔ یعنی اس امت میں سب سے پہلے جس شخص نے کتاب لکھنے کا طریقہ اس امت کو دیا اس شخص کو امام ابو حنیفہ کہا۔ یعنی پہلے جو ظاہر ہے کہ قرآن لکھا ہوا تھا، احادیث محفوظ تھی، مگر اس طرح کہ یہ کتاب الصلاۃ ہے، یہ کتاب الزکات ہے، یہ کتاب الحج ہے، کہ نماز والی ساری حدیثیں کتاب الصلاۃ میں لکھو، حج والی ساری کتاب الحج میں لکھو، یہ طریقہ امام اعظم ابو حنیفہ نے اختیار کیا۔ یہاں تک کہ حدیث کی پہلی کتاب جو موطأ امام مالک ہے، تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے موطأ امام مالک میں طریقہ وہ اختیار کیا جو وضع امام اعظم ابو حنیفہ نے، اور امام اعظم ابو حنیفہ کی فقہ کا یہ ترہ امتیاز ہے کہ صرف یہ فقہ ہے جو شورائی نظام پہ مرتب ہوئی، جس میں شورا کو دخل دیا گیا۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ ایک شخص کی ہے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ ایک شخص کی ہے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ ایک شخص کی ہے، لیکن امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ شورائی نظام پر 1000 علماء کی بیعتوں سے تیار، کتنی پلکوں سے نمی مانگ کے لائی ہوگی، پیاس تب پھول کی شبنم نے بجھائی ہو، یعنی کس قدر جگر پگھلائے، دن رات محنت کی، قرآن و سنت کے سائبان کے نیچے بیٹھ کر امور کو جو قیامت تک پیش آنے والے مسائل تھے، یہ جو 500,000 مسائل ہیں یہ فرضی طور پر انہوں نے کہا اگر ایسا ہو، اگر ایسا ہو، اگر ایسا ہو،
تو نماز کے ہزاروں مسائل بیان کر دیے، روزے کے ہزاروں مسائل بیان کر دیے کہ فرضی صورتیں یہ بھی ہو سکتی ہیں مستقبل میں۔ اس طرح کر کے وہ چاندنی کرنے کے لیے، قیامت تک کے لیے انہوں نے اپنا جگر پگھلایا، اور اس انداز میں حضرت داتا گنج بخش حویلی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے خواب میں جس وقت پوچھا گیا کہ آپ کو ڈھونڈنا ہو تو کہاں بھی لوگے، تو سرکار نے فرمایا اندا علم ابی حنیفہ تھا، وہاں ابو حنیفہ کا علم ہوگا وہاں تمہیں میری خوشبو آ جائے۔ اب دیکھیے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جس وقت اس طریقے سے فقہ کی تدوین کی، اسی وقت اختلافات بھی کچھ لوگوں نے جو سیاسی عناصر سے شروع کر دی۔ ابو جعفر منصور کا زمانہ تھا، بغدادی خلیفہ کا یعنی عباسی حکمران کا، کسی نے جا کے شکایت لگائی کہ ابو حنیفہ تو دین کو بدل رہا ہے، یہ تو سارا دین تبدیل ہو جائے گا۔ ابو جعفر منصور نے امام اعظم ابو حنیفہ کو طلب کیا کہ یہ تم کیا کر رہے ہو، کیا طریقہ کار ہے آپ کا؟ آپ نے فرمایا کہ یہ میں دین بدل نہیں رہا بلکہ میں دین محفوظ کر رہا ہوں۔ اس نے پوچھا کیا طریقہ کار ہے؟ فرمایا انما اعمل اولا بکتاب اللہ، سب سے پہلے مسئلے کا حل ہم قرآن سے پیش کرتے ہیں، ثم بسنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر قرآن میں واضح جزی نہ ہو تو پھر ہم سنت کی طرف جاتے ہیں، ثم بعقدیت الخلفاء الراشدین، اگر سنت میں بھی نہ ملے پھر ہم خلفاء راشدین کے فیصلے پڑھتے ہیں، ثم بعقدیت بقیت الصحابہ، اگر خلفاء راشدین کے فیصلوں میں بھی اس مسئلے کا ذکر نہ ہو تو پھر ہم صحابہ میں جو باقی مفتی اور قاضی صحابہ تھے ہم ان کے فیصلے پڑھتے ہیں، اور پھر جب ان کے فیصلوں میں بھی نہ ملے ثم اقیسو، پھر میں قرآن و سنت کے سائے کے نیچے بیٹھ کے مسئلے کو حل کر دیتا ہوں۔ فرمایا میں اپنی رائے کو میں نے آگے نہیں رکھا ہوا کہ کوئی مسئلہ پوچھے اور میں اپنی رائے سے بتاؤں، نہیں، پہلے نمبر پہ قرآن، پھر سنت، اور سنت کے بعد فرمایا میں نے اپنی رائے کو چھٹی نہیں دی، سنت کے بعد میں نے خلفاء راشدین کے فیصلوں کو رکھا، خلفاء راشدین کے فیصلوں کے بعد باقی صحابہ کے فیصلے، اور جہاں صحابی کا فیصلہ ہو میں وہاں بھی اپنے رائے کو نہیں آنے دیتا، اور جب وہ بھی نہ ملے صحابی کا فیصلہ تو پھر میں جو طریقہ ہے قرآن و سنت سے مسئلہ حل کرنے کا اس کے مطابق میں مسئلے کا حل لوگوں کو پیش کر سکتا ہوں۔ حضرت امام باقر آل بیت اطہار علیہ رضوان میں سے بہت بڑے امام ہیں، ان کے پاس بھی کسی نے جا کر یہ کہا کہ ابو حنیفہ دین کو بدل رہے، تو امام باقر آ گئے پوچھنے کے لیے، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے اس کے اوپر استقبال کیا، ان کو ادب کی جگہ بٹھایا، انہوں نے کہا کہ سنا ہے میرے نانا جی کے دین کو تم تبلیغ کر رہے ہو، لوگ یہ کہہ رہے ہیں، آپ نے فرمایا نہیں میں تبدیل نہیں کر رہا، میں تو دین کی عبادت کر رہا ہوں۔ اس کے بعد امام اعظم ابو حنیفہ نے طریقہ بتایا کہ میں کیا کر رہا ہوں، امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے تین سوال کیے، اور تین سوالوں کا جواب ان سے چاہا، اور پھر اپنا طریقہ اس کے مطابق آپ نے بیان کیا۔ آپ نے فرمایا آپ مجھے یہ بتائیں کہ نماز افضل ہے یا روزہ افضل ہے؟ تو امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ نماز افضل ہے، تو امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا جب نماز افضل ہے تو پھر عقل یہ کہتی ہے کہ غیر افضل قضا بھی ہو جائے تو کوئی بات نہیں، لیکن افضل اگر رہ جائے تو اس کی تو قضا ضرور ہونی چاہیے، یعنی غیر افضل اگر وقت پہ نہیں ادا کیا جا سکا اس کو تو پھر اس کی قضا بھی نہیں ہونی چاہیے بعد میں، اور افضل اگر ترک ہو گئی ہے چیز تو پھر کم از کم اس کی قضا تو بعد میں کی جائے۔ یہ قانون بیان کرنے کے بعد جب امام باقر نے اطمینان ظاہر کی، ہاں اگر تو یہ کہتی ہے کہ افضل تو بڑی ضروری چیز ہے، اگر خود وقت پہ اسے ادا نہیں کیا جا سکتا تو کم از کم اس کی قضا تو کی جائے، تو آپ نے فرمایا کہ عورت کو اگر رمضان میں ایام حیض آ جائے تو اب نماز بھی نہیں پڑھ سکے گی،
روزہ بھی نہیں رکھ سکی، لیکن بات اس کے حکم کیا ہے کہ نماز قضا نہ کرے روزہ قضا کرے، سبحان اللہ. اور یہ حکم فرما، یہ امام باقر تمہارے نانا جی کا حکم ہے. اگر میں عقل میں چلتا ہوتا، رائے میں چلتا ہوتا، تو میں یہ فتویٰ دیتا کہ جس عورت کے کی نماز روزہ کی ادائیگی نہیں ہو سکی رمضان میں حیض کی وجہ سے، تو وہ روزے نہ رکھے نماز قضا کر لے، چونکہ نماز زیادہ ضروری ہے. تو فرمایا میں نے آج تک یہ فتویٰ نہیں دیا، میں نے یہی کہا کہ نماز قضا کرنا لازم نہیں، روزہ قضا کرنا ضروری ہے بعد میں. کیوں؟ فرمایا یہ تمہارے نانا جی کا فرمان تھا، اور جہاں وہ فرمان آ جائے وہاں ہماری رائے کی کوئی مجال نہیں. پھر امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے پوچھا، آپ یہ بتائیں کہ بول نجس ہے یا منی زیادہ نجس ہے؟ بول یعنی پیشاب، بول عربی زبان کا لفظ ہے، پنجابی میں بھی لفظ بولتے ہیں. تو امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ بول زیادہ نجس ہے، کیونکہ منی کے تو بات ہونے کا بھی قول ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک، اور اس کی کئی دلیلیں ہیں کہ اس سے مقدس شخصیات اسی سے پیدا ہوتی ہے. تو امام باقر کہنے لگے کہ بول زیادہ قریب ہے نجس کے، نجس ہے منی کے مقابلے میں. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ پھر دیکھو، عقل کا یہ تقاضا ہے، اگر انسانی جسم سے زیادہ قریب چیز نکلے تو پھر وضو کے ساتھ غسل بھی ضروری ہو جانا چاہیے، اور اگر کم قریب چیز نکلے تو پھر صرف وضو سے گزارا ہو جانا چاہیے. اس کے مطابق اگر کوئی پیشاب کرے اس پر غسل فرض ہونا چاہیے، اور اگر مخصوص شرائط سے منی ٹپکے تو اس پر صرف وضو سے گزارا ہو جانا چاہیے. لیکن فرمایا میں نے آج تک یہ فتویٰ نہیں دیا، میں نے یہی کہا کہ پیشاب کرنے سے غسل لازم نہیں آتا، اور منی نکلے مخصوص شرطوں سے تو غسل لازم ہو جاتا ہے، اس واسطے کہ جب تمہارے نانا جی نے فرما لیا تھا تو ہم نے اپنے قیاس کو وہاں قریب نہیں آنے دیا. اگر تو کچھ اور کہہ رہی تھی، قیاس کچھ اور کہہ رہا تھا، یہ نہیں کہ ہم نے قیاس کو کھلی چھٹی دے رکھی ہے کہ جو چاہے کر لے، نہیں. جہاں نص قرآنی ہوگی، جہاں آپ کے نانا جی کا فرمان ہوگا، ہم قیاس کو نہیں آنے دیں گے. ہم نے قیاس کو دبا کے رکھا ہوا ہے، ورنہ بڑے تیز قیاس ہے ہمارے پاس اے امام باقر، ہم ان کو دبیچ میں نہیں لاتے. جہاں بھی تمہارے نانا جی کا فرمان ہے، دین کے احکام موجود ہے، انہی پہ عمل کرتے ہیں. پھر آپ نے پوچھا کہ مرد زیادہ طاقتور ہے یا عورت؟ امام باقر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مرد الرجال قوامون علی النساء، قرآن کہتا ہے کہ مرد زیادہ قوت والے ہیں. تو آپ نے فرمایا پھر عقل یہ کہتی ہے کہ جو زیادہ طاقتور ہے وہ تو خود بھی کما سکتا ہے، اور جو کم طاقت والی ہے وراثت میں اسے زیادہ ملنا چاہیے، کیونکہ وہ بیچاری تو زیادہ قوت والی نہیں. مرد زیادہ قوت والا ہے تو جو قوت والا اس کا حصہ تھوڑا بھی ہو تو گزارا کر لے گا، اور جو غیر قوت والی ہے، کمزور ہے، اس کو زیادہ ملنا چاہیے. عقل یہ کہتی ہے، مگر قرآن کہتا ہے جس ذکر اس حضر سید، تو کہا ہم نے اپنی اس سوچ کو آگے نہیں آنے دیا، فتویٰ وہی دیا ہے جو رب کا قرآن کہتا ہے. امام باقر اٹھے اور امام اعظم ابو حنیفہ کا ماتھا چوما، مگر جھوٹ بولا ان لوگوں نے جو کہتے تھے کہ ابو حنیفہ دین بدل رہا ہے، ہم نے تو میرے نانا جی کے دین کو محفوظ کر. کس طرح یعنی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ اتنی بڑی مہارت کے ہمراہ انہوں نے اصول وضع کیے. حضرت امام بقی تبع تابعی ہے، ان کا یہ قول تاریخ بغداد میں موجود ہے. وہ کہیں بیٹھے تھے تو کسی شخص نے کہا اخطا ابو حنیفہ، تھا ابو حنیفہ نے فلاں مسئلے میں غلطی کی ہے. امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں جب یہ کہا گیا تو امام بقی بول پڑے، کیف یقدر ابو حنیفہ دا یقتیا، ابو حنیفہ کیسے غلطی کر سکتے ہیں؟ تو کہنے والوں نے کہا کہ ابو حنیفہ کوئی معصوم تو نہیں، معصوم تو نبی ہوتے ہیں، تو ابو حنیفہ ایک غیر نبی انسان ہے، غلطی تو کر سکتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ کیسے غلطی کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا میں بھی سمجھتا ہوں کہ غیر نبی ہیں اور معصوم صرف نبی ہوتے ہیں،
مگر میرا مطلب یہ ہے کہ وہ جہاں بیٹھ کے مسئلہ بیان کر رہے ہیں وہاں اتنے بہرے لگے ہوئے ہیں غلطی پکڑنے والے، اگر کسی نے نہیں پکڑی تو پھر امام ابو حنیفہ نے غلط نہیں کہا، سچ کہا۔ انہوں نے مثال دی کہ ماہ مثل ابی یوسف و زکر کی کیا سے ہوا و منتر و حبان و یحجب نبی زائدہ فی حفظ ام الحدیث و القاسم بن عمان فی معرفتی بلغت العربیہ و فضیل بن عیاض و داود الطائفی برہما من کان ہاؤلاء جلساء لم یکد یخطئ۔ فرمایا جس ابو حنیفہ کی مجلس فقہ کے اندر امام ابو یوسف اور امام زفر جیسے تیز قیاس والے فقیہ بیٹھے ہو اور یحجہ بن ابی زائدہ حبان اور مندل جیسے حافظ الحدیث بیٹھے ہو اور قاسم بن مان جیسے لغت کے امام بیٹھے ہو اور باؤ طائف فزیل بن ایاز جیسے صوفی بیٹھے ہو، تو کہا ابو حنیفہ اگر غلطی کرتے تو ان میں سے کوئی تو بولتا، تو جب یہ سارے چپ رہے ہیں تو پھر ابو حنیفہ نے غلط نہیں کہا، ابو حنیفہ نے سچ مسئلہ بیان کیا۔ اس طرح امام اعظم ابو حنیفہ کا امت پہ احسان ہے کہ انہوں نے اتنی باریک بینی سے مسائل اخذ کیے، اور یہ پھر سٹیٹس گریڈ اس کا جس طرح میں پہلے اجمال بیان کر چکا ہوں وہ یہ ہے کہ پھر یہ حکم یہ نہیں ہوگا کہ لوگ جو فقہ پہ عمل کر رہے ہیں تو کہا جائیے کہ متوازی دین انہوں نے بنا لیا، ایک طرف قرآن و سنت ہے دوسری طرف یہ دین ہے، نہیں، یہ قرآن و سنت ہی کی خوشبو ہے، قرآن و سنت کا ہی پیغام ہے۔ کتاب الام کے اندر امام شافی کا یہ قول موجود ہے اور امام رازی نے تفسیر کبیر میں بھی لکھا ہے، امام شافی رحمۃ اللہ علیہ حرم شریف میں بیٹھے تھے، آپ نے اعلان کر دیا جو مسئلہ پوچھو میں قرآن مجید سے اس کا جواب دوں۔ لوگ ہر طرح کے ہوتے ہیں، ایک شخص نے آزمانا چاہا، اس نے کہا ما تقولو فی مؤمن یقتل الزنبور، امام شافی یہ بتاؤ کہ اگر کوئی شخص حالت احرام میں زنبور تبوڑی کو مارے، بھیڑ جس کو ہم پنجابی میں ڈیمو بھی کہتے ہیں تبوڑی بھی کہتے ہیں، تو اس کا حکم کیا ہے حالت احرام میں وہ ایسا کرے؟ اب اس بندے کو پتا ہے کہ زنبور کا لفظ تو قرآن میں ہے ہی نہیں، تو اس کا پھر مسئلہ کہاں سے ہوگا؟ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا میں بتاتا ہوں، آپ نے فرمایا لا شیء علیہ، اس پہ کوئی حرج نہیں، جس نے حالت احرام میں تمہوری کو مار دیا اس پہ نہ کفارہ ہے نہ دم ہے نہ صدقہ ہے کچھ بھی نہیں ہے۔ اس نے کہا قرآن سے ثابت کرو، آپ نے کہا تھا کہ جو پوچھو گے میں قرآن سے ثابت کروں گا، تو قرآن سے مسئلہ ثابت کرو۔ اب امام شافعی جیسا امام یہ مسئلہ قرآن سے ثابت کرنے لگا، اور اللہ کا فضل ہے کہ آج ہم اس سوچ پہ موجود ہیں، یعنی یہ جو قرآن سے مسئلہ ثابت کرنے والا یہ سارا طریقہ میں بتا رہا ہوں، یہ ان ائمہ کی وراثت اہل سنت کو ملی ہے۔ سبحان اللہ، یہ سارے امام عقیدے میں اہل سنت ہیں۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا دیکھو میں قرآن سے ثابت کرتا ہوں، کیسے؟ فرمایا قرآن میں اللہ کا فرمان ہے وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، اللہ کے رسول علیہ السلام جو تمہیں دے وہ حاصل کر لو اور جس سے روکے اس سے رک جا۔ فرمایا اب قرآن نے سنت کی طرف بھیجا، سنت کیا کہتی ہے؟ کہا سنت میں یہ ہے، ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین، تجھ پر میری سنت بھی لازم ہے میرے خلفاء کی سنت بھی لازم ہے۔ اب فرمایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے، پھر سند سے بیان کیا کہ میں نے فلاں سے سنا، فلاں سے، فلاں سے سنا، فلاں نے فلاں سے سنا، فلاں بیٹھے تھے عمر کے پاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، اور ان سے مسئلہ پوچھا گیا کہ ما تقول فی محرم یقتل الزنبور، اگر محرم حالت احرام احرام میں زنبور کو مارے تو اس کا کیا حکم ہے؟ قال عمر لا شیء علیہ، عمر نے کہا اس پہ کچھ بھی لازم نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا دیکھو میں نے قرآن سے مسئلہ ثابت کر دیا۔ تو یہ ہے طریقہ قرآن سے مسئلہ ثابت کرنے، اور اگر آج جیسے کچھ لوگوں نے بتیرا بنا لیا کہ مجھے قرآن سے دکھاؤ، مجھے قرآن سے دکھاؤ، مجھے قرآن سے دکھاؤ، اور جس طرح یہ دیکھنا چاہتے ہیں، اس طرح کو ایک عام مسلمان پہ نماز کا فریضہ ثابت نہیں کیا جا سکتا، باقی دین کیسے ثابت ہو؟ اب ایک شخص کا نام ہے زید، وہ کہتا ہے مجھ پہ نماز فرض ہے، دوسری طرز کے لوگوں سے ان کے مفتی سے پوچھتا مجھ پہ نماز فرض ہے، کہتا ہاں فرض ہے، وہ کہتا مجھے قرآن سے دکھا۔ اب قرآن سے وہ کیسے دکھا؟ جو آیت دکھاتا ہے اقیم الصلاۃ، اللہ فرمایا نماز پڑھو،
وہ بندہ کہتا ہے میرا نام دکھا رہا مجھے کہا ہو, یہ تو مطلقاً ہے اقیم الصلاۃ, میں اپنی بات کر رہا ہوں, میرا نام زید ہے, رب نے کہا یا زید اقیم الصلاۃ, زید نماز پڑھ, مجھے یہ دکھاؤ. اب یہ دکھاؤ گے تو میں سمجھوں گا کہ میرے بارے میں فرضیت قرآن سے ہے, ورنہ میں نہیں مانتا. اب یہ قیامت تک یہ تو نہیں دکھا سکیں. وہ کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ زید پہ نماز فرض نہیں؟ نہیں فرض ہے, تو کیسے ثابت ہوگی؟ طریقہ ہمارا اختیار کرنا پڑے گا, کیونکہ قرآن میں جو ہے وہ کلی احکام کا ذکر ہے, آگے جزیات اس احس کی جائیں. ہم یہ طریقہ ہمارے فقہاء لکھا ہے کہ کہیں گے انت مسلم وعلی کل مسلم الصلاۃ لان اللہ تبارک و تعالی اقیم الصلاۃ, کہ تو مسلمان ہے اور مسلمان پہ نماز فرض ہے, لہذا تجھ پہ بھی فرض ہے. اب یہ لہذا کے ذریعے سے جا کے فرض کیا جا سکے گا, ورنہ تو ایک بندے پہ نماز فرض نہیں ہو سکے گی, یعنی ثابت نہیں ہو سکے گی, باقی دین کیسے ثابت ہوگا؟ اور ان چیزوں کو کوئی کہتا ہے کہ اپنے پاس سے پچھل لگا کے دین بیان کرتے ہیں, تو پھر تو نماز بھی کوئی فرض نہیں ثابت کر سکتا, باقی چیزیں کیسے ثابت ہوگی؟ تو اس طرح ہمارے اکابر نے, امام اعظم ابو حنیفہ نے, فقہا نے طریقہ بتایا کہ اس طرح قرآن سے یعنی وہ منطق کی اصول صغرا کبرا بنا کر اس کے مطابق جو ہے جب دلیل قرآن کی لائے جائے گی کبرا کی دلیل کے طور پر, تو پھر جو نتیجہ ہوگا وہ یوں قطعی ہوگا جیسے قرآن کی آیت قطعی ہوتی ہے. اس طرح یعنی یہ ایک طویل بحث ہے, اس مختصر درس میں کیسے بیان ہو سکتا ہے کہ جبکہ بارہ بارہ چودہ چودہ سال صرف اس بات پہ ہے کہ قرآن سے مسئلہ ثابت کرنا ہو تو اس کا طریقہ کیا ہے, اس کے اصول کیا ہے. اور آج جتنے فتنے پھیل رہے ہیں وہ اسی وجہ سے پھیل رہے ہیں کہ اس علم کو چھوڑا گیا, اس طریقے کو چھوڑا گیا, اور لوگ ڈائریکٹ ہو گئے. اور جب ڈائریکٹ ہو جائے کوئی چیز تو اس کے خطرناک انجام بھی ہوتے ہیں. جس وقت اصول کے تحت رہے تو پھر اصول سہارا بنتا ہے بچانے کے لیے. اب یوں ہی مثال جو آپ کے سامنے میں نے بیان کی بلب لگانے کی, اب گیارہواں کمرہ روشن تھا, دس کمروں میں کوئی بجلی وہی تھی, لیکن کام تو اس کا ہے نا جو ہولڈر لگا سکے. اور اگر کوئی اناڑی یہ کام کرنا چاہے گا تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ لٹک جائے گا, اور جو اس کے قریب جائے گا وہ بھی لٹک جائے گا. تو غیر مقلدیت ہے فکری طور پر ایک لٹکنے کا مرض, یعنی یہ ہے بیماری معاشرے کی, اور یہ ہے فکری آوارہ گردی کہ اپنے طور پر جو یہ چاہتے ہیں, جس کو پتا نہیں کہ اجتہاد ہوتا کیا ہے اور طریقہ کیا ہے, اگر وہ لگائے گا ہولڈر تو نہیں بچ سکے گا, قریب مرگ ہو جائے گا. اور اگر مجتہد ہوگا تو پھر نور پھیلے گا, پھر موت نہیں ہوگی, پھر فساد نہیں ہوگا, پھر روشنی پیدا ہوگی. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ ابھی فارغ التحصیل نہیں ہوئے تھے, اسٹوڈنٹ تھے. آپ حضرت امام اعمش جن کا نام سلیمان ہے ان کی مجلس فقہ میں اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے تھے. ایک شاعر آ گیا, اس نے آ کے امام اعمش سے مسئلہ پوچھا. عقود الجواہر المنیفہ میں یہ لکھا ہے, جب اس نے مسئلہ پوچھا تو امام اعظم ابو حنیفہ تو طالب علم تھے بیٹھے تھے, امام اعمش مسئلے کا جواب نہ دے سکے, کیونکہ ضروری نہیں کہ ہر امام کو ہر مسئلہ, بلکہ یہ اصول میں لکھا گیا کہ سب سے بڑا امام بنتے ہی وہ ہے جو لا ادری کہنا سیکھ جائے. کہ جب اسے پوچھا جائے وہ یہ جرت رکھتا ہو کہ نہ آتا ہو تو کہے لا ادری میں نہیں جانتا, ایسا نہ ہو کہ نہ آتا ہو اور غلط بتاتا رہے. لا ادری کہنا یہ اماموں کی شان ہے, ہر امام نے لا ادری کہا. امام اعظم ابو حنیفہ سے دہر کا مسئلہ پوچھا کہ فرمایا لا ادری میں نہیں جانتا. امام وارث سے 40 سے زائد مسائل میں لا ادری ثابت ہے. تو امام اعمش سے مسئلہ پوچھا گیا, آپ جواب نہ دے سکے. تو امام اعظم ابو حنیفہ مجلس میں یوں بیٹھے تھے کہ چہرے سے پتہ چلا جیسے ان کو مسئلہ آتا. تو امام اعمش نے کہا چلو ابو حنیفہ تم بتا. امام اعظم ابو حنیفہ نے مسئلے کا جواب دیا اور یوں دیا کہ استاذ مطمئن ہو گئے کیا خوب جواب دیا ہے میرے شاگرد نے. امام اعمش نے پوچھا من اين لك يا ابا حنیفہ, ابو حنیفہ آپ نے کمال کر یہ جواب پڑا کہاں سے ہے آپ, استاذ میں ہوں مجھے نہیں آیا, اور آپ نے دیا اور میرا ذہن مطمئن ہے کہ جواب صحیح دیا, یہ تم نے کہاں سے حاصل کیا؟ تو امام اعظم ابو حنیفہ کو 100 دن ہو چکا تھا
امام آمش کے حلقہ میں داخل ہوئے، سو دن اس دن تک مکمل ہو چکا تھا. آپ نے فرمایا میں اگرچہ شاگرد ہوں سینکڑوں اساتذہ کا، لیکن یہ جواب من الاحادیث التي انت حدثتنیها، میں نے ان احادیث سے دیا جو آپ سے پڑھی. سبحان اللہ، یہ جواب میں نے ان احادیث سے دیا جو میں آپ سے پڑھی ہے. امام آمش حیران رہ گئے، حدیث پڑھانے والا میں ہوں، مجھے جواب نہیں آیا، تو حدیثوں کی اندر سے یہ کیسے حاصل کر گیا؟ اس موقع پر امام آمش کو یہ تاریخی جملہ بولنا پڑا، کہنے لگے یا معشر الفقہاء انتم الاطباء ونحن السیادلہ. فرمایا اے فقی لوگوں، تمہاری کیا شان ہے، ہم ہیں صرف جو حدیث بیان کرنے، ہم ہیں پنساری اور تم ہو ماہر طبیب. سبحان اللہ، پنساری جڑی بوٹیاں سنبھال کے رکھتا ہے ساری عمر، اسے یہ پتا نہیں کہ کون سی جڑی بوٹی کو کس کے ساتھ پیس کے پھکی بنائے تو کس بیماری کا علاج ہوتا ہے، اس بیماری کی علامتیں کیا ہیں، استعمال کا طریقہ کیا، یہ اس کو نہیں پتا. کہ مجھے زندگی گزر گئی حدیث پڑھاتے پڑھاتے، میں تو پھر پنساری بن کے رہا کہ میں نے حدیثیں رکھی ہیں مگر حدیث کو اس سے جو روشنی ملتی ہے وہ مجھے پتا نہیں تھا. ابو حنیفہ تم ہو ماہر سرجن اور طبیب، کہ تم نے انہی حدیث سے یہ اخذ کیا کہ جواب کیسے دینا ہے. اور ساتھ یہ فرمایا انت ایوہ الرجل اخذت من قلت الفین، ابو حنیفہ تم نے رب نے دونوں شانیں دی ہیں، تم صرف طبیب بھی نہیں تمہارے پاس حدیث کا ذخیرہ بھی ہے، اور تم فقی بھی ہو، رب نے تمہیں دونوں شانیں دی ہیں. تو اب یہ ہے یہ فقاہت کہ قرآن و سنت سے مسئلہ حاصل کرنا، اب ایک محدث کا کام ہے روایت کرنا، وہ لفظ بول رہا ہے ساری زندگی پڑھا رہا، لیکن ان لفظوں کے اندر جو سمندر ہے اس میں غوطہ لگانا فقیر کا کام ہے، اور فقیر اس انداز میں مسئلے کا حل کرتا ہے. اور اب اس میں بھی پھر یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے، اگر کسی معاشرے میں پنساری طبیب کی سیٹ پہ بیٹھ جائے یا سٹور کیپر جو ہے وہ ماہر سرجن کی سیٹ پہ بیٹھ جائے، اب سٹور کیپر کا کام جو میڈیکل سٹور میں بیٹھا ہو نسخے لکھنا تو نہیں، اس کا کام ہے نسخے کو دیکھ کے دوائی دینا، نسخہ لکھنا تو سپیشلسٹ کا کام ہے. آج اس واسطے انتشار افتراق امت میں آ گیا کہ سٹور کیپر ماہر سرجن بنے ہوئے ہیں، اور جنہیں پتا نہیں کہ حدیث کی علت کیا ہے، قرآن کی آیت کا مطلب کیا ہے، انہوں نے فتوے دینے شروع کیے اور انہوں نے یہ دعوے کر دیے کہ ہم تو ڈائریکٹ قرآن و سنت والے ہیں اور ہم کسی دوسری طرف دیکھنے ہی نہیں. نعرہ یہ لگانا بڑا آسان ہے کہ قرآن و سنت میں ہر مسئلہ ہے، لیکن اس کو نبھانا یہ فقیہ کا کام ہے اور وہی نبھا سکتا ہے. اب یہ لوگ جو اس طرح کے دعوے کرتے ہیں ان کے فتاوی نظیریہ ہے، ستاریہ ہے، اس طرح کی موجود ہے، ان فتاوی میں کتنے مسائل ایسے ہیں کہ جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ یہ مسئلہ قرآن و سنت سے بیان کرو تو انہوں نے جواب دیتے ہوئے کیا لکھا، یہ فتاوی قاضی خان میں یہ لکھا ہوا ہے، فتاوی شامی میں یہ لکھا ہوا، اس وقت کیوں نہ لکھ سکے کہ قرآن میں یہ لکھا ہوا یا بخاری میں لکھا ہوا. یہاں تک کہ یہ مسئلہ کیا مؤذن کی تنخواہ جائز ہے، امام کی تنخواہ جائز ہے، یہ مسئلہ جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے جواب میں کہا امام ابو حنیفہ کی فقہ میں یہ لکھا ہے. یعنی ان لوگوں کی ساری تنخواہ ہی امام ابو حنیفہ کے فتوے پہ چل رہی ہے، کم از کم وہ تو ڈائریکٹ اپنے آپ کو ثابت کر سکتے کہ قرآن میں یہ لکھا ہے، سنت میں لکھا ہے، وہاں فقہ کے بغیر گزارا نہیں. اور پھر جن کا کھائیں ان کو پھر دعا بھی دینی چاہیے، نہ کہ ان پر الزام اور اعتراض وارد کرنے چاہیے. تو امام اعظم ابو حنیفہ کی فقہ کا کمال ہے، اس وقت انہوں نے فرضی صورتیں بیان کی، ان سے پوچھا گیا اگر نیچے دکان ہو اوپر مسجد بنا لی جائے اس کا کیا حکم ہے، اگر پہلے نیچے پلاٹ وقف کر دیا گیا ہو اور پھر اوپر دکان بنائے پھر حکم کیا ہے. اب اس کا جواب نہ قرآن سے آیت لے کے، حالانکہ ہمارا نظریہ سب کچھ قرآن میں ہے، سب کچھ سنت میں ہے، مگر نظر فقیہ کو آتا، انہوں نے جواب دینے کے لیے پھر بھی لکھا ہے تو امام ابو حنیفہ کی فقہ کو لکھا. یہ مسئلہ پوچھا گیا کنویں میں گیند گر جائے تو اس کا حکم کیا ہے، اب پہلے یہ مثالیں ہیں، چوہا گر گیا ہے، مرغی گر گئی ہے، لیکن گیند کا مسئلہ جب پوچھا گیا تو انہیں پلٹ کے پھر فقہ کی طرف آنا پڑا. اس طرح
یعنی یہ فقہ ہے قرآن و سنت کی روشنی میں، یعنی قرآن کا نور جس نے عام کیا اور اس کے اجالے ہر طرف پھیلے، اور امام اعظم ابو حنیفہ نے اتنی محنت سے یہ سوغات تیار کی۔ میں اپنی گفتگو کو سمیٹنا چاہتا ہوں۔ امام اعظم ابو حنیفہ ابھی طالب علم تھے، اس وقت ایک مسئلہ چل رہا تھا بغداد شریف میں، ابو جعفر ہندوانی کے مجلس فقہ کے اندر یہ بات ہو رہی تھی کہ ایک شخص اگر برتن استعمال کرتا ہے، ابو جعفر دوانتی کی مجلس فقہ میں یہ مسئلہ تھا، برتن پہ نقش و نگار ہے چاندی کا، تو کیا اس میں پانی پینا جائز ہے یا ناجائز؟ تو کچھ لوگوں نے کہا جائز ہے، کچھ نے کہا ناجائز ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ سے پوچھا کہ آپ بتائیں، آپ نے فرمایا نہ مطلقاً جائز ہے نہ مطلقاً ناجائز ہے، کچھ صورتوں میں جائز ہے کچھ میں ناجائز ہے۔ انہوں نے کہا کوئی ایک بات کرو، آپ کہتے ہیں کچھ جائز ہے کچھ ناجائز ہے، کچھ صورتوں میں وہ کیسے صورتیں بن گئی؟ تو آپ نے فرمایا کہ تم مجھے اس بات کا جواب دو، اگر ایک شخص نے، یعنی جو کہہ رہے تھے کہ ناجائز ہے اور یہ اکثریت کا فیصلہ تھا، چونکہ چاندی کو استعمال کیا گیا نقش و نگار میں اور چاندی کا برتن اس کو استعمال کرنا شریعت میں حرام ہے، تو جس میں نقش و نگار ہے تو پانی اس سے گزر کے چونکہ آئے گا پیتے وقت، تو پھر چاندی استعمال ہو جائے گی، اس واسطے وہ کہہ رہے تھے ناجائز ہے۔ امام صاحب نے کہا کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ ایک شخص نے چاندی کی انگوٹھی پہنی ہوئی ہو اور وہ چلو بھر کے پانی پیے، تو یہ جائز ہے یا ناجائز ہے؟ انہوں نے کہا اس میں تو کوئی اختلاف نہیں، چلو بھر کے پانی پی سکتا ہے۔ امام صاحب نے فرمایا جب یہ جائز ہے تو پھر مسئلہ یہ ہے کہ اگر اس پیالے یا گلاس پر جہاں منہ رکھنا ہے وہاں چاندی نہیں لگی، نیچے اگر کے نقش و نگار ہے اس میں پانی پینا جائز ہے، اور جہاں منہ رکھنا ہے اگر وہاں چاندی ہے تو پھر ناجائز ہے۔ فرمایا جس صورت میں جائز کہہ رہا ہوں، تو کہا بھی تم یہی بتاؤ گے کہ پانی چاندی سے گزر کے آ رہا ہے، تو فرمایا پانی تو یہاں بھی چاندی سے گزر کے آ رہا ہے، جب چلو سے پانی پیتا ہے تو اس نے انگوٹھی پہنی ہوئی ہے، اوپر سے پانی گزر کے آ رہا ہے، جب اس کے جواز کا قول کر رہے ہو تو پھر اس کے جواز کا قول بھی کرنا پڑے گا۔ اس پر سب نے اطمینان کا اظہار کیا کہ باقی یہ جو بات امام اعظم ابو حنیفہ کرتے ہیں اسی کو ہی بطور حجت سمجھا جائے گا اور اس کو ہی سامنے رکھا جائے گا۔ امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس امام ابو یوسف ابھی پڑھتے تھے اور کافی کچھ پڑھ دیا، انہوں نے سمجھا کہ اب میں فارغ التحصیل ہو چکا ہوں، تو اپنا حلقہ بغداد شریف میں یعنی کوفہ کے اندر اس وقت حلقہ تھا امام اعظم کا، تو امام یوسف نے بھی کسی مسجد میں اپنا حلقہ شروع کر دیا، اور وہ کوئی معمولی امام نہیں تھے، یعنی امام اعظم ابو حنیفہ کے بعد فقاہت میں ان کا نمبر ہے، اور قاضی ابو یوسف جو باقاعدہ جج بھی رہے، اور یہ اصول میں ہے کہ جو قضاء سے ریلیٹڈ مسئلے ان میں کون امام ابو یوسف کا مانا جائے، کیونکہ ان کو تجربہ بھی اس بات کا ہوا۔ تو امام ابو یوسف نے جب پڑھانا شروع کیا تو امام اعظم ابو حنیفہ نے یہ چاہا کہ یہ ابھی مزید مجھ سے پڑھے، آپ نے ایک شاعر ان کے پاس بھیجا جس نے جا کر ان سے سوال کیا، وہ کتابوں میں اس مسئلے کا نام مسئلہ القصار والصوت، دھوبی اور کپڑے کا مسئلہ۔ تو اس شخص نے جا کے پوچھا کہ امام یوسف آپ یہ بتائیں کہ ایک شخص نے دھوبی کو کپڑا دھونے کے لیے دیا، اگلے دن جب وہ کپڑا لینے گیا تو دھوبی نے انکار کر دیا، اس نے کہا کہ آپ کا تو کوئی کپڑا میرے پاس آئی نہیں۔ پھر چند دنوں کے بعد وہ گیا تو دھوبی نے کپڑا دے دیا، اب اس مالک پر دھوبی کو اجرت دینا لازم آتا ہے یا نہیں آتا؟ امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اجرت لازم آتا۔ اس نے کہا اخطأت یا ابا یوسف، ابو یوسف آپ نے غلط مسئلہ بتایا۔ امام یوسف حیران رہ گئے، اچھا سائل ہے کہ جس نے میری غلطی نکالی، آپ نے پھر زور دیا کہ شاید دوسری جانب دلیل کو بنتی ہو، سوچ سوچ کے آپ نے فرمایا کہ نہیں اس مالک پہ اجرت لازم نہیں آتی۔ سائل نے کہا اخطأت یا ابا یوسف، آپ بھی غلط مسئلہ بتا رہے ہیں۔ امام یوسف کا سر چکرا گیا کہ یہ عجیب مسئلہ ہے کہ میں نے کہا اجرت لازم ہے پھر بھی غلط، میں نے کہا نہیں لازم پھر بھی غلط، ایک تو صحیح ہونا چاہیے، یا اجرت لازم ہے یا اجرت نہیں لازم، یہ کیا صورتحال ہے؟
کہ دونوں صورتیں ہی غلط ہیں۔ آپ دیکھ رہے تھے کہ نیا نیا میرا دارالعلوم ہے، پہلا دن ہے اور آج مسئلے میں یہ گڑبڑ ہو رہی ہے۔ آپ اٹھے اور سیدھے امام اعظم ابو حنیفہ کی درسگاہ کی طرف گئے۔ جب آپ مسجد کوفہ کے دروازے سے داخل ہوئے تو امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا ما جاءت بك الا مسألة القصار والصوت، ابو یوسف تجھے دھوبی والا مسئلہ اٹھا کے لے آیا۔ تو کہا کہ میرے استاد عجیب بات ہے، آج ایک سائل گیا، اس نے مسئلہ پوچھا، مسئلہ بیان کیا اور میں نے جواب جو دیا ہے، جو بھی صورتحال میں نے کہا لازم ہے وہ غلط، اس نے کہا غلط ہے، میں نے کہا نہیں لازم، اس نے کہا غلط ہے، تو یہ کیا مسئلہ کا حل ہے؟ آپ نے فرمایا آپ مجھے یہ بتائیں کہ تجھے یہ جلدی کیا تھی کہ تم اپنی علیحدہ درسگاہ لا کر بناؤ، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہے، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے، تم نے بہت کچھ پڑھا مگر ابھی بہت پڑھنے والا باقی ہے۔ تو آپ نے فرمایا مسئلہ بالکل واضح ہے، اصل میں ایک صورت میں اجرت لازم آئے گی، ایک صورت میں لازم نہیں آئے گی۔ مطلقاً یہ بھی صحیح نہیں جواب کہ اجرت لازم ہے، مطلقاً یہ بھی صحیح نہیں کہ اجرت نہیں لازم، کہ جب اس نے کہا تھا کہ تمہارا کوئی کپڑا میرے پاس نہیں، وہ اس کپڑے کو غسل کی نیت کر چکا تھا، تو دیکھا جائے گا کہ دھویا ہے کپڑا اس کے بعد یا اس سے پہلے۔ اگر غسل کی نیت کے بعد کپڑا دھویا ہے تو پھر اپنا سمجھ کے دھو رہا تھا، تو اب مالک کی اجرت لازم نہیں آتی۔ اور اگر پہلے کپڑا دھو چکا تھا اور پھر نیت خراب ہوئی ہے، اب مالک کا دھویا تھا، اب مالک کی اجرت لازم ہے۔ اس طرح یعنی قرآن و سنت کی روشنی میں مسائل کو حل کرنے کا ایک یہ جھلک میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اللہ تعالیٰ کے مراکز فروغ پر، محدثین کے مراکز فروغ پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔